بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم. صبح بخیر. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ سے جڑے ہوئے تمام احباب کو ہر قسم کی بلیات سے محفوظ رکھے. آمین. اے پروردگار، مجھے اپنے ان بندوں کی طرح بنا دے جو تیرا نام لے کر سوتے ہیں اور تجھے یاد کر کے اٹھتے ہیں. اللہ پاک اپنے خاص فضل و کرم سے آپ کی زندگی میں ایسی بہار لائے جو کبھی ختم نہ ہو اور آپ کے دامن کو خوشیوں سے بھرا رکھے. آمین. اللہ آپ کو بری گھڑی سے محفوظ رکھے اور آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. آمین.